ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا اور جب یہ اہل ایمان سے ملتے ہیں تو انہیں کہتے ہیں کہ ہم بھی تو ایمان رکھتے ہیں، ہم بھی تو مانتے ہیں، اللہ کو بھی مانتے ہیں، آخرت کو بھی مانتے ہیں، وہی جو بات پہلے آئی تھی۔ وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ اور جب یہ آپس میں ایک دوسرے سے تخلیے میں ملتے ہیں، تنہائی میں ملتے ہیں، قالوا تو یہ کہتے ہیں اَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ کیا تم بیوقوف ہو گئے ہو، یہ ان لوگوں کو وہ باتیں بتاتے ہیں جو اللہ نے صرف تمہیں بتائی ہیں۔ یعنی ذکر ہوتا تھا نا کہ قرآن اور تورات کا، وہ کہتے تھے تورات میں ہمیں اللہ نے یہ بھی بتایا، یہ بھی بتایا، یہ بھی بتایا، اور اب وہ کہتے ہیں کہ تم یہ نا کیوں بجا کر کے بتا رہے ہو مسلمانوں کو، یہ تو گویا کہ اتمام حجت ہو جائے گا۔ لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِنْدَ رَبِّكُمْ تاکہ تمہارے پاس جو ہے تمہارے رب کے مقابلے میں انہیں یہ کوئی حجت نہ پیش کر سکے، یعنی مسلمان کہہ سکیں گے کہ اللہ کی بارگاہ میں کہ ان کے پاس تو کتاب یہ موجود تھی اور اس میں بھی یہ ہدایت موجود تھی، پھر بھی یہ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ جیسے مثال کے طور پر آپ ساری انجیل پڑھ جائیے، بڑے واضح انداز میں خنزیر کے حرام ہونے کے احکامات اس میں آج بھی موجود ہیں، لیکن اللہ کے حکم کو توڑ کے اتنی کثرت کے ساتھ وہ کھایا جا رہا ہے، جری ہو کر اللہ کے حکم کی جائے وہ اس حرام کو اختیار کر کے اللہ کے حکم کے خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور مختلف قسم کے اس کے سمجھے کہ ہیلے بہانے۔ اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون، اور کیا یہ جانتے نہیں کہ جو کچھ بھی یہ چھپاتے ہیں یا جو کچھ یہ ظاہر کرتے ہیں اللہ کو سب باتوں کی خبر ہے۔ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ، ان میں سے ایک دوسرا گروہ جو ہے وہ امیوں کا ہے، یعنی مشرکین مکہ کی طرف اشارہ ہے، جو نہ تو کتاب کا علم رکھتے ہیں، صرف اپنی جو خواہشات ہیں، آرزوئیں ہیں، انہیں لیے بیٹھے ہیں۔ ہم بخشے بخشائیں، ہمارے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہم کرچی ہیں، اور ہم جو ہیں وہ یہ لات منات اور حبل، یہ کہتے تھے کہ یہ معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشر، یہ تو فرشتوں کی شبیہات ہیں، اور فرشتے جو ہیں اللہ کی بیٹیاں ہیں، اور بیٹیوں کی سفارش جب ہوگی تو اللہ کب انکار کرے گا، بدترین شرک تھا جو قریشیوں میں موجود تھا۔ فویل للذین وانہم الا یظنون، یا محض ایک گمان کی پیروی کر رہے ہیں۔ فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم، ہلاکت ہے، ویل جو ہے بربادی اور ہلاکت کے لیے بھی آتا ہے، اور ویل کچھ روایات میں آیا کہ جہنم کی وہ وادی ہے، اس کا نام ہے جس سے خود جہنم پناہ مانگتی، وہاں اللہ کا شدید ترین عذاب جو ہے وہ نازل ہو، تو گویا انہیں ویل میں ڈالا جائے گا، ان کے لیے وہ بربادی ہے، تباہی ہے، جو خود اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے یہ اس کا فیصلہ جو ہے وہ لکھ رہے ہیں۔ ثم یقولون ھذا من عند اللہ، پھر یہ لوگ کہتے ہیں یہ سب کچھ اللہ کے پاس سے آیا ہوا، یعنی مرضی اپنی چلائی اور تھوپ دیا اس بات کو کہ یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے۔ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، تاکہ اس کے معاوضے میں وہ تھوڑا سا دنیا کی جو ہے وہ مفادات جو ہیں وہ حاصل کر لیں۔ فَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ، ان کے ہاتھوں کا یہ لکھا یہ ان کی تباہی پر جو ہے وہ منتج ہوگا، اور ان کی یہ کمائی جو ہے یہ بھی ان کی ہلاکت کا باعث بنے گی۔ وقالو، اور پھر یہ کہتے ہیں، اب یہ وہ جو امانی کہی گئی تھی، خوش فہمیاں، وشفل تھنکنگ جسے ہم کہتے ہیں انگریز زبان میں، اب اس میں سے پہلی کا ذکر آ رہا ہے۔ وقالو لن تمسن النار الا ایام معدودہ، یہ سمجھتے ہیں اور یہ کہتے ہیں، دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمیں نہیں آگ چھوئے گی جہنم کی آگ، اگر ہوگا بھی تو چند دن کا کوئی معاملہ ہوگا، اللہ ہمیں ایسی بخش کر دے گا۔ یہ پہلی جو تھی ان کی خوش فہمی۔ قل اتخذتم عند الله عهدا، ان سے پوچھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم نے کوئی اللہ سے وعدہ لے رکھا ہے، کوئی عہد باندھ رکھا ہے کہ وہ تمہیں جہنم میں نہیں پھیلے گا؟ فلن یخلف اللہ عهده، کہ اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرے گا۔ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، یا اللہ کے بارے میں تم وہ بات کہہ رہے ہو جو تمہارے علم میں نہیں ہے، جو کہیں بھی ثابت نہیں ہے علم سے، نہ تورات میں نہ کسی اور اللہ کتاب۔ بلا، کیوں نہیں، من کسب سیئتن، جس کسی نے ایک برائی بھی کمائی،
एक कसब भी गुनाह का किया, वह आहातत बेही खती अतहू, और उस खताकारी के चक्कर में फिर वो पड़ा ही रहा। गोया कि अगर कोई सगीरा गुनाह भी है खुदा ना खास्ता और इंसान बार बार उसे रिपीटेडली उसे अपनी ज़िंदगी में किए जा रहा है किए जा रहा है, मालूम भी है गुनाह है, वो भी गोया के उसकी तबाही का बाइस बन सकता है, वो भी कबीरा में गोया के तब्दील होने के इम्कान बढ़ जाते हैं। लिहाजा छोटी से छोटी कोताही और गलती से भी इज्तनाब करना चाहिए, बचना चाहिए। गुनाह गुनाह है। इसकी मिसाल यूँ समझ लीजिए, दूध की बाल्टी आपके पास पड़ी हो और आपकी निगाहों के सामने बकरी की एक वो गंदगी जो होती है उसमें आप डाल दें तो क्या आप उसे इस्तेमाल करना चाहेंगे? गंदगी गंदगी है, बुराई बुराई है, गुनाह गुनाह ही है, नेकी नेकी है। इसे हमेशा ध्यान में, छोटी से छोटी नेकी भी अवॉइड नहीं करनी चाहिए और छोटे से छोटा गुनाह और गलती का काम जो है उससे भी बचना चाहिए। फाउलाइका असाबुन्नार, तो फिर वो होंगे जहन्नम में जाने वाले, हूँ फीहा खालिदून, और फिर उनके लिए हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में, एक गलती और उस पर डेरा डाल देना। इसके बरक्स बल्लज़ीना आमनू वामिलु स्सालिहाति उलाइका असहाबुल जन्ना, जो लोग ईमान लाए नेक अमल इख्तियार किए ईमान के तकाजे पूरे किए वो होंगे जन्नत में जाने वाले, हुम फीहा खालिदून, और वह हमेशा हमेशा वहाँ। वाइज़ अख़ज़ना मीसाक़ बनी इसराइल ला तअबुदूना इल्लल्लाह, याद करो जब इसराइल बनी इसराइल से हमने एक पुख्ता अहद लिया था, ये पुख्ता अहद किस बारे में था? अब देखिए ये वही चीज़ें हैं जो हमारा अहद भी है, अहद बंदगी। सबसे पहले ला तअबुदूना इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करो, एक अल्लाह की बंदगी। व बिल वालिदैन एहसाना, और अल्लाह के हक के फौरन बाद बंदों के हक में से सर फहरिस्त वालिदैन का हक, वालिदैन के साथ हुस्ने करो सलूक करो, और इसमें शामिल करो वज़िल क़ुरबा वलयतामा वलमसाकीना वक़ूलु लिन्नास हुस्ना, क़राबतदार भी अजीज़ व अक़ारिब भी यतीम भी मिस्कीन भी और जनरली भी इंसानों के साथ अहसन तरीके से पेश आओ। व अकीमुस्सला, नमाज कायम करो, व आतुज़्ज़कात, ज़कात अदा करो। तुम मत तवल्लै तुम इल्ला क़लीलम मिनकुम, सिवाय तुम में से चंद लोगों के सारे से फिर गए। वान तुम मोरेजून, और उसे एराज़ किया, नाफरमानी की रविश इख्तियार की। कुछ लोग थे जो आमिल रहे, बाकी के बाकी जो हैं वो सब के सब उन्होंने गलत रास्ता इख्तियार किया। वाइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम ला तस्फ़िकूना दिमाअकुम, और हमने तुमसे ये भी अहद लिया था कि एक दूसरे का खून न बहाना, खाना जंगी मत करना। 12 कबीले थे, जाके फ़लस्तीन में जब वो हज़रत यूशा इब्ने नून का ज़माना आया, हिम्मत की, जंग हुई, फ़लस्तीन पर अल्लाह ने कब्ज़ा करवा दिया, लेकिन एक मुत्तहिदा हुकूमत बनाने की बजाय 12 कबीलों ने अपनी 12 अलग अलग जो हैं वो बस्तियां बना ली और फिर आपस में लड़ना झगड़ना शुरू कर दिया। अब आपस में एक दूसरे का खून भी बहाते थे, कत्लो गारत भी करते थे, और दूसरा ये करते थे कि जब इनकी कमज़ोरी देखते थे इर्द गिर्द की कौमें, तो वो इनके साथ लड़ाई झगड़ा करके इनके लोगों को कैद करके ले जाते थे, या बाज़ औक़ात खुद उन्हें उनकी ग़ुलामी में दे देते थे, ऐसे मौके पैदा करते थे कि वो उनके कैदी बन जाएँ, फिर खुद ही जो है वो पैसे दे के उन्हें छुड़ाते थे कि भाई गुलाम को छुड़ाना करना बड़ा नेकी और पुण्य का काम है। वजूह भी उसकी खुद पैदा की, असबाब भी खुद पैदा किए, और उसके बाद नेकी भी खुद कर रहे हैं उन्हें गुलामी से आज़ाद करवाने। अब उस पर ये तबसरा आ रहा है। वाइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम ला तस्फ़िकूना दिमाअकुम, हमने तुमसे यह भी अहद लिया था कि आपस में खाना जंगी मत करना, एक दूसरे का खून मत बहाना। वला तुख़रिजूना अनफुसकुम मिन दियारिकुम, और अपने आप को अपने घरों से मत निकालना, यानी किसी को दर बदर न करना। सुम्मा अक़ररतुम, तुमने हमसे इकरार किया था, वादा किया था, वअंतुम तशहदून, और तुम इस पर गवाह भी हो। सुम्मा अंतुम हाउलाए तक़्तुलूना अनफुसकुम, और फिर तुम वही तो हो ना आज जो तुम अपने भाई बंदों को कत्ल भी करते हो। व तुखरजूना फरीकुम मिनकुम मिन दियारिहिम, और उनको जो है वो अपने घरों से निकाल के बेखाने माँ भी कर देते हो। तज़ाहरून अलैहिम बिलिस्म वलुद्वान, और उनके साथ जुल्म और ज्याति के साथ इंतहा कर देते हो, जत्थेबंदी करते हो। वहीं यातुकुम उसारा, और जब वो लड़ाई में पकड़े हुए तुम्हारे पास आए, कैदी बन जाए तुफादू हम वह मुहर्रम अलैकुम इखराजुहुम, फिर तुम उन्हें फिदिये दे देकर छुड़ाते हो, हालांकि तुम्हें तुम्हारे लिए हराम कर दिया गया था कि उन्हें तुम अपनी बस्तियों से निकालो। उन्हें कैद करना, उन्हें दर बदर करना, यही तुम्हारे लिए हराम था पहले, तुमसे मिसाक लिया गया था, लेकिन खुद ही बड़ी जो है वो जुर्म करके और छोटी नेकी कर रहे को उन्हें फिर जो है वो फिदिया दे के छुड़ा रहे थे। अब इस पे तबसरा आया। अब इसमें ये सारा जेन में रखिए, सारे जरायम जो पिछले गिना दिए गए
اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ، تو پھر کیا تم اللہ کی کتاب کے ایک حصے کو تم مانتے ہو، ایک حکم تو مان لیا اور ایک کو نہیں مانتے، یہ دو عملی تم نے اختیار کیا. فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ، اس کی پھر جو اللہ کی طرف سے جزا ہے اس فعل کی جو تم کر رہے ہو، منکم، اس کی طرف سے اس کے سوا کچھ نہیں ہے، الا خزیون فی الحیات الدنیا، کہ دنیا کی زندگی میں تمہیں ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا جائے. وہ یوم القیامہ، اور قیامت کے دن، یردون الی اشد العذاب، تمہیں پھر لایا جائے گا شدید عذاب کی طرف، دنیا میں بھی سزا آخرت میں بھی سزا. آپ تصور کیجئے پھر جو ذلت و خواری یہاں ہے وہ بھی ہے، اور آج امت مسلمہ کا سب سے بڑا جرم یہی ہے. اگر آج ہم اپنے آپ کو درست کر لیں اور یکسو ہو کر اللہ کی بندگی اور قرآن کی اتباع، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع شروع کر دیں، قرآن کو اپنا آئین زندگی تسلیم کریں، اس پر عمل کریں، دنیا کی کوئی طاقت جو ہے وہ مسلمان کے مقابلے میں نہیں آ سکتی. اللہ نے، یہ حق ہے، دین حق ہے، اللہ کا نظام، اللہ کو کون شکست دے سکتا ہے، بشرطے کہ ہم اللہ کے جو ہیں وہ انصار، آوان و انصار بنیں، دست و بازو بنیں. یہی ہماری کمزوری ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس سے بچائے اور اپنے آپ کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور جان لو کہ جو کچھ بھی تم کر رہے ہو تمہاری حرکات سے اللہ غافل نہیں ہے. اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا بالآخرہ، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے آخرت کو بیچ کر دنیا خرید لی ہے، دنیا کی زندگی کے مفادات خرید لیے ہیں. فلا یخفف عنہم العذاب ولا هم ینصرون، ان کی سزا میں نہ تو کوئی تخفیف ہوگی اور نہ ہی انہیں کوئی مدد بہم پہنچائی جائے گی. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا کی اور اس کے بعد لگاتار پے در پے اپنے رسول بھیجے. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، اور پھر ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو بینات یعنی روشن نشانیاں دے کر کے بھیجا اور روح قدس پاک روح سے ان کی مدد بھی کی. حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لاتے تو یہ بھی بہت بڑی نصرت تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے. اَفَقُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَحْوَى أَنفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ، پھر تمہارا یہ رویہ تھا کہ جب بھی کوئی رسول وہ ہدایت لے کر آیا جو تمہاری خواہشات نفس کے خلاف پڑتی تھی تو تمہارا طرز عمل یہ تھا کہ تم نے اس کے مقابلے میں سرکشی اختیار کی. فریقاً کذبتم، پھر ایک فریق وہ تھا جس نے اس ہدایت کو، اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو بھی پیغام لے کر آیا اسے ویسے ہی جھٹلا دیا. وہ فریقاً تقتلون، اور ایک فریق ایسا بھی تھا جس نے اپنے نبیوں کو قتل کرنے کی بھی کسر نہیں چھوڑی. حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت زکریہ نبی، یہ سارے ناحق قتل کر دیے گئے. وہ قالو قلوبنا غلف، اور پھر اوپر سے دعویٰ یہ ہے کہ ہمارے دل تو غلاف میں ہیں، ان پہ کوئی اثر نہیں ہوتا. ایسا نہیں ہے، بل لعنہم اللہ، اللہ نے ان پر لعنت کر دی ہے، بے کفرہم، کفر کی پاداش میں. فقلیل ما یؤمنون، اب بہت تھوڑے ہیں جو ایمان کی طرف آتے ہیں. ولما جاءہم کتاب من عند اللہ، اور جب بھی ان کے پاس کتاب اللہ کی طرف سے آئی، مصدق لما معہم، جو کہ تصدیق کرتی تھی اس کی جو کہ پہلے سے موجود تھا. تورات کی تصدیق انجیل کرتی تھی، اور تورات و انجیل کی تصدیق قرآن کر رہا ہے. وَقَانُ مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، اور پھر جو ہیں اس کے باوجود وہ دعائیں مانگا کرتے تھے اللہ سے کافروں کے مقابلے میں. فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا، پھر جب کچھ وہ آ گیا جنہیں وہ پہچانتے تھے، كَفَرُوا بِهِ، انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا. انہیں اچھی طرح معلوم تھا کہ تورات اور انجیل میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبریں موجود ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی پہچانتے تھے لیکن ماننے سے سریعاً انکاری ہو گئے. فَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ، تو ایسے کافروں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پھٹکار ہے، لعنت ہے. بِئْسَ مَا اشْتَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ أَن يَكْفُرُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، بہت ہی برا فعل ہے جس سے انہوں نے اپنی خواہشات نفس کی، اپنے نفس کی جو ہے وہ اس سے تسلی تشفی حاصل کی ہے، کہ ہدایت اللہ نے نازل کی، بغیاً انہوں نے اس کے خلاف جو ہے بغاوت یعنی ایک طرز عمل جو ہے ہٹ دھرمی کا اختیار کیا. اَن يُنَزِّلَ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ عَلَىٰ مَن يَشَاءُ مِن عِبَادِهِ، اور انہوں نے اسے ماننے سے انکار کر دیا جسے اللہ نے خود نازل فرمایا اپنے بندوں پر،
اور اللہ نے انہیں نوازا تھا وہ ہدایت دے کر. فباؤ بغضب علی غضب, نتیجہ یہ نکلا کہ اب یہ غضب ہی نہیں, غضب بالائے غضب, ایک غضب اس کے اوپر مزید غضب کے اللہ کے مستحق ہو گئے. وللکافرین عذاب مہین, اور ایسے کافروں کے لیے سخت ترین جو ہے وہ عذاب ہے, ذلیل کر دینے والا. مہین کا لفظ ہے اہانت سے, کسی کو رسوا کر دینا. واعظہ قیل الحم آمن و بیمان انزل اللہ, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے نازل کیا اس پر ایمان لاؤ, قالو تو یہ کہتے ہیں نؤمن بما انزل علینا و یکفرون بما وراءہ, کہ ہم تو صرف اس چیز پر ایمان لاتے ہیں جو پہلے ہم پر نازل ہوئی ہے, یعنی بنی اسرائیل کے پاس جو نازل ہوئی تورات وغیرہ وغیرہ, اس پر ہم ایمان لائیں گے, اسی کو ہم مانیں گے جو کہ وہاں اتری ہے. اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہے اس کے باہر, بما وراءہ, اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہے ہم اس کا انکار کرتے ہیں, اسے ماننے سے انکار کرتے ہیں. وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ, جبکہ وہ حق ہے اور اس تعلیمات کی تصدیق کر رہا ہے جو کہ ان کے پاس پہلے سے موجود ہے. قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلُ, ان سے پوچھو کہ اگر تم انہی تعلیمات پر ایمان رکھنے والے ہو تو تم اپنے نبیوں کو, پیغمبروں کو قتل کیوں کرتے رہے. ان کنتم مومنین, اگر تم واقعی مومن تھے, یعنی اگر واقعی تم ان کتابوں پر ایمان رکھتے تو, دعویٰ کر رہے ہو کہ ہم تو صرف انہیں مانتے ہیں, انہیں مانیں گے, تو تم نے اپنے نبیوں کو قتل کیوں کیا. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ, اور پھر جب موسیٰ آئے تمہارے پاس بینات لے کر, ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ, تو تم ہدایت کے باوجود تم نے بچھڑے کی پوجا کر دی, پوجا شروع کر دی. وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ, اور تم اس وقت ظالم ایسے بن بیٹھے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ, اور جو میثاق کو بھی یاد کرو جو تمہارے اوپر طور کو اٹھا کر ہم نے لیا تھا. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا, جب تم سے کہا گیا تھا کہ اس اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھامو اور بات کو سنو, اللہ کے رسول یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حکم کو سنو. قالو, تو تم نے جواب یہ دیا تھا, سمعنا, سنیں گے تو ضرور, وعصینا, لیکن مانیں گے نہیں. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ, اور تمہارا حال یہ تھا کہ دل میں تمہارے بچڑا ہی بسا ہوا تھا, یعنی باطل پرستی کی صورت حال اس قدر ان میں رچی بسی تھی کہ وہ بچڑا ان کے قلب سے نکل ہی نہیں پا رہا تھا. قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, ان سے کہو کہ اگر تم واقعی مومن ہو تو یہ کیسا عجیب ایمان ہے جو تمہیں ایسی ایسی حرکتوں کا, بری حرکتوں کا حکم دے رہا ہے. قُلْ إِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ خَالِصَةً مِّن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوا الْمَوْتَ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, ان سے کہیے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر تم واقعی سمجھتے ہو کہ آخرت کا گھر تمام انسانوں کو چھوڑ کے اللہ نے صرف تمہارے لیے الاٹ کیا ہوا ہے, تو ذرا موت کی تو تمنا کر کے دکھا. جنت تو مرنے کے بعد ملے گی نا, زندگی میں تو کسی کو جنت نہیں ملنے والی, اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان اس دنیا سے رخصت ہو تو آگے رکھے. اب جس کے دل میں کفر ہے, جسے معلوم ہے میری کرتوتیں کیا ہیں, ضمیر بھی تو ہے نا انسان کے اندر موجود, وہ بتاتا رہتا ہے کہ کیا کر رہے ہو, وہ تو کچوکے لگاتا رہتا ہے نا, تو معلوم تو ہے کہ حساب کتاب میں تو ہم فیل ہیں, جائیں گے منہ کیسے دکھائیں گے. تو لہٰذا ذرا موت کی تمنا تو کرے, تمہیں یقین ہے کہ وہ جنت تو ہے ہی ہماری, تو ذرا موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو اس دعوے میں. وَلَن يَتَمَنَّهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, اے نبی یہ کبھی بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے, موت کی خواہش نہیں کر سکتے, اس لیے کہ انہیں معلوم ہے جو کچھ انہوں نے کرتوتیں کر کے بھیجی. علامہ اقبال کا بڑا مشہور شعر ہے, نشان مرد مومن باتو گویم, چومر گایت تبسم بر لبے اوست. تمہیں مومن کی نشانی بتاؤں, مومن کون ہوتا ہے, جب موت آتی ہے تو اس کے لبوں پر مسکراہٹ ہوتی ہے, اس لیے کہ وہ جانتا ہے میرے رب سے میری ملاقات ہونے والی ہے, میرا اصل مقام جنت مجھے ملنے والا ہے. وہ رستہ, وہ کھڑکی کھول دی جاتی ہے جب وہ معاملہ گلے میں گھنگرو بولنے کا ہوتا ہے, تو اسے نظر آ رہا ہوتا ہے کہ میرے لیے مقام, تو اس مقام کو دیکھ کے کون بد نصیب ہوگا جو آنسو بہائے یا جو پریشان ہو, وہ تو اسے خوشی ہوگی. نشان مرد مومن باتو گویم, آؤ تمہیں بتاؤں کیا ہے مرد مومن کی نشانی, چومر گایت تبسم بر لبے اوست, اور جو دوسرا ہوگا وہ چاہے گا ہزار سال کی زندگی ہو جائے. واللہ علیم بالظالمین, اللہ ایسے ظالموں کو خوب جانتا ہے. وَلَا تَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ, ان لوگوں کو جو ہے تم سب سے بڑھ کے جینے کا حریص لالچی پاؤ. وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا, ان مشرکوں کو بھی,
ये दुनिया के हर जिंदगी के हरीस हैं, ये और चाहते हैं और 100 साल जिंदगी बढ़ जाए। युवद्दु अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फ सना, इनमें से हर एक ये चाहता है कि वो हजार हजार बरस की उसकी जिंदगी हो जाए। वमा हुआ लिमुज़हज़िह ही मिनल अज़ाब अन युअम्मर, हालांकि कितनी भी लंबी उम्र हो जाए क्या ये अल्लाह के अजाब से अपने आप को बचा लेंगे? आखिर तो दुनिया से जाना है ना भाई, हजार साल भी अगर जिंदगी हो जाए तो मौत से तो फिर भी दो चार होना है, फिर भी तो जाना है। हजरत नूह अलैहि सलाम की हजार साल की जिंदगी थी ना, आखिर दुनिया से पर्दा फरमा गए, मतलब वो तो कामयाब तरीन इंसान थे। वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून, अल्लाह जो है वो तुम्हारे आमाल सब देख रहा, तुम उसके निगाह में हो, तुम छुप नहीं सकते, जो कुछ कर रहे अल्लाह तुम्हें खूब जानता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें हिदायत इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب